وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه مخبرا وعابرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك بيتا خير الخلق كل هو الحبيب الذي ترجى شفاعته والحبيب الذي ترجى شفاعته بكل حول من الأحوال مقتضي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل يا ربي بالمصطفى بلغنا قاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغنا قاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل أبداً على حبيبك خير الخلق كل آج کے محترم اللہ رب العزت کا بے پایا فضل و کرم اور لطف و عطا ہے کہ اس کی خاص توفیق سے ہمیں ایک مرتبہ پھر جمعہ المبارک کی یہ مبارک ساعتیں نصیب ہوئیں۔ اللہ رب العزت ان متبرک لمحات کو ہماری دنیا اور آخرت کی نجات کا ذریعہ بنائے۔ حضرت محترم آقا دو جہاں خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے بہا شانوں میں سے ایک شان یہ بھی ہے کہ تاجدار انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے خاتم الانبیاء بنا کر دنیا میں بھیجا، یعنی وہ ہستی جس پر سلسلہ نبوت کا اختتام ہوتا، آخری نبی اور رسول بنا کر بھیجا۔ عقیدہ ختم نبوت امت مسلمہ کی اساس اور بنیاد ہے، وہ بنیاد ہے جس پر اسلام کی ساری عمارت استوار ہے۔ عقیدہ ختم نبوت اسلام کی عمارت کی بنیاد ہے، اگر بنیاد کو عمارت سے نکال لیا جائے تو ساری کی ساری عمارت دھرام سے گر جاتی ہے۔ تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا تحفظ اور اس کا پرچار امت، یہ فرض عین ہے کہ ہم
آکے دو جہاں کی ختم نبوت کے پاسبان بن جائیں، جس طرح آکے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے بعد صحابہ کرام نے تاجدار الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا تحفظ کیا، اور اس طرح تحفظ کیا کہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب مسیلمہ قذاب اس لعنتی اور بدبخت نے جھوٹے نبی ہونے کا دعویٰ کیا، تو اسلام اپنی ابتدا پر تھا، سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے خلیفہ مقرر ہوئے تھے، جب اس مسئلہ پر اجلاس منعقد کیا گیا، سیدنا ابوبکر صدیق نے مشاورت کی تو کئی صحابہ اس میں سے یہ بھی مشورہ دینے والے تھے کہ تھوڑا ڈائیلاگ سے کام لیا جائے، مذاکرات سے کام لیا جائے، کیونکہ ابھی ہم اتنے طاقتور نہیں ہیں، تو لہذا جنگ کی طرف نہ جایا جائے، مگر سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ جو کہ آپ کے جہاں کی ختم نبوت کے سچے سپاہی بھی تھے، سپاہ سالار بھی تھے اور پہلے خلیفہ بھی تھے، آپ نے فرمایا ہماری زندگیاں پھر کس کام کی کہ ہمارے ہوتے ہوئے کوئی بدبخت آ کر جو یہاں کی سیٹ جو ہے جو اللہ رب العزت نے فقط تاجدار الانبیاء اور خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی، وہ سیٹ کیا ہے؟ وہ خاتم الانبیاء کی سیٹ ہے کہ آپ کو آخری نبی بنا کر دے گا، ہماری زندگیوں میں اگر کوئی اس سیٹ پر زور سے براجمان ہونا چاہے تو ہماری زندگیوں کا فائدہ ہے کیا، اور بڑی سختی سے نمٹا گیا، بڑا زبردست مارکہ وقع کیا گیا اور اس بدبخت جہنمی کو واصل جہنم کیا گیا، تو تاجدار انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری ظاہری حیات کے بعد میری امت میں سے 30 کذاب ایسے ہوں گے جو نبی ہونے کا دعویٰ کریں گے، اپنے آپ کو نبی ڈکلیئر کریں گے، اور ہر ہر دور میں ان بدبختوں کا سامنا، ہر ہر دور میں سپہ سالارانِ امت کے ساتھ ہوتا رہا، اور ہر دور میں مسلمانوں نے ان کو چیلنج کیا اور ان کو زیر کیا۔ آج کے دور کا جو سب سے بڑا فتنہ اس سلسلے میں ہے وہ مرزا غلام قادیانی بدبخت، اس کی صورت میں پایا جاتا ہے جس نے جھوٹا نبی ہونے کا دعویٰ کیا، اور فیصل آباد میں اس فتنہ کی سرکوبی اس لیے بھی اتنی ضروری ہے کہ فیصل آباد پاکستان کا وہ تیسرا بڑا شہر ہے کہ جس کے قریب تر ان کا مرکز ربوہ میں پایا جاتا، تو مرکز کیوں کہ قریب ہے، نحوست قریب ہے، نحوست کے اثرات بھی اس شہر پر زیادہ، تو یہ بدبخت، اور تیاری کی بھی ضرورت ہے کہ ہماری کلیئرٹی جو ہے، ہمارا ذہن جو ہے وہ عقیدہ ختم نبوت پر بالکل اس طرح صاف ہو جس طرح یہ دن صاف اور شفاف ہمیں نظر آتا، کہ ہماری جان جاتی ہے تو جائے، جسم سے روح نکلتی ہے تو نکلے، مگر یہ جو ایمان ہے آخر جو جہاں کے ختم نبوت کا یہ ڈگمگانے نہ پائے۔ تو ان بدبختوں کا جو اٹیک کا انداز ہے جو میں نے آیا کریمہ شروع میں تلاوت کی، ما کان محمد ابا احد من رجالکم
ولکن رسول اللہ و خاتم النبی، تو خات یہ خاتم لفظ جو ہے ان کے نزدیک وہ کہتے ہیں کہ مہر ہے، اس کا مطلب مہر ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں خاتم النبیین کا مطلب یہ ہے کہ وہ سلسلہ نبوت جو حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوا تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام تک پہنچا، حضرت ابراہیم علیہ السلام سے شروع ہو کر حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت ہود علیہ السلام، حضرت عیسیٰ و موسیٰ سے ہوتا ہوا، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ہوتا ہوا، یہ سلسلہ نبوت جو ہے یہ ختم جس ہستی پہ ہوا وہ میرے اور آپ کے نبی خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آ کر، جو جہاں پر آ کر اللہ کی طرف سے یہ جو سلسلہ نبوت تھا لوگوں کی تعلیم و تربیت کے لیے، وہ سلسلہ نبوت عقیدہ توحید اور رد شرک کے لیے جو سلسلہ نبوت تھا وہ خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر ختم ہو جاتا۔ ہم خاتم سے مراد لیتے ہیں اختتام کے، کیا مراد لیتے ہیں بولو، کہ آپ کو سبق بھی پڑھا رہا ہوں، ہمارے نزدیک خاتم سے کیا مراد ہے؟ اختتام۔ وہ بدبخت قادیانی جو ہیں وہ کہتے ہیں اس کا مطلب ہے مور، وہ اپنی طرف سے شان بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں مگر اپنا مطلب بیچ میں سے نکالتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے نبوت کی مور دے دی ہے، وہ جسے چاہیں مور لگائے وہ بھی نبی بن جائے گا۔ ہاں جی، وہ کہتے ہیں جسے چاہیں مور لگائے وہ بھی نبی، وہ کرتے تو وہ تعریف ہیں مگر اس میں سے اپنا مقصد نکالنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارا جو قادیانی ہے مرزا غلام قادیانی یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مور سے نبی بنا۔ مگر میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں خاتم النبیین کا مطلب، خاتم کا ایک مطلب مہر بھی ہے، قرآن مجید میں دوسرے مقام پر آیا ختم اللہ علی قلوبہم، کیا آیا؟ ختم اللہ علی، اللہ رب العزت نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی۔ مگر مہر کا معنی اس کا تب آتا ہے جب خاتم کے بعد علی سلا کے طور پہ دیا جاتا، علا کا مطلب ہوتا ہے پر، خاتم کے بعد جب علا ہوگا تو خاتم کا مطلب مہر ہوگا۔ مگر اس آیہ کریمہ میں ما کان محمد نبا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، یہاں پر خاتم کے بعد علا نہیں آیا، اس کا مطلب ہے کہ اللہ رب العزت نے وہ سلسلہ نبوت جو جلیل القدر انبیاء سے ہوتا ہوا اس ہستی پر آ کر ختم ہوتا ہے جس ہستی کو اللہ رب العزت نے عالم اربا میں انبیاء کے سامنے پیش کیا تھا اور یہ اعلان کیا تھا اے میرے انبیاء میں تمہیں اپنے اپنے وقتوں میں اپنی اپنی امتوں میں بھیجتا چلا جاؤں گا، مگر جب میرے یہ سونا رسول آ جائے گا، کیونکہ اس پر نبوت کا سلسلہ ختم ہونے والا ہے، یہ سلسلہ نبوت اختتام پر پذیر ہونے والا ہے، اس لیے جب میرے یہ سونا دولن آ جائے گا اس وقت تم اپنی اپنی امتوں کو چھوڑ کر میرے نبی کے پیچھے لگ جاؤ گے۔ کیونکہ جب صدر مجلس آ جاتا، جب صدر مجلس آ جاتا ہے تو مجلس مکمل ہو جاتی ہے، اس کے بعد پھر کسی کا انتظار باقی نہیں رہتا۔ تو یہ کائنات کی جو بزم ہے، یہ کائنات کی جو بزم اللہ رب العزت نے سجائی ہے، اس بزم کا دولہا میرے اور آپ کے نبی خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جب وہ آ گئے
اس کے بعد کسی کی گنجائش, تم اس بدبخت کارے لانتی جہنمی کو نبی بنا کر سامنے کرتے ہو. ارے پائیدار انبیاء کے بعد اللہ رب العزت نے کوئی ہوتا معاذ اللہ کو ان سے بڑا ہوتا, کیونکہ اللہ رب العزت نے فرمایا محبوب دین تمہیں آخر میں رہا ہوں مگر سب کا انبیاء سب انبیاء کا میں تاجدار بنا کر دے رہا ہوں, دین تو آخر میں رہا ہوں مگر تمام انبیاء کا امام اور مقتدا بنا کر دے رہا ہوں. یاد کیجئے وہ رات معراج کی رات, قرآن کا تھا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى, کہ پاک وزاد جس نے سیر کروائی اپنے برگزیدہ بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصا تک. اور روایات میں آتا ابھی تاجدار کائنات جبرائیل امین کے ساتھ معراج کی رات مسجد اقصا تک نہیں پہنچے تھے تو تمام انبیاء جو اپنی زندگیوں میں آقا کی دیدار کی خواہش رکھتے رہے اور سفر کر کر کے وہ تمام انبیاء مکہ مکرمہ کا آقا جو جہاں کی جائے ولادت کا رخ کرتے رہے, کیونکہ انہوں نے اپنی کتابوں میں پڑھا, انہوں نے اللہ رب العزت سے سنا, انہوں نے بشارات سنی, ان تک یہ خبر پہنچی کہ وہ جو سونا نبی جو اس پوری کائنات کا دولہا ہے اس کی ولادت جو ہے وہ مکہ مکرمہ میں ہوگی. آقا کی دیدار کی غرض سے ہجرت کر کے مکہ مکرمہ پہنچتے رہے, کئی انبیاء کا وصال مکہ مکرمہ میں ہوا, وہیں پر ان کے مزارات اور قبریں ہیں, مطاف میں 40 سے زیادہ انبیاء کی قبریں موجود ہیں اور مکہ مکرمہ کے قبرستان میں 300 سے زیادہ انبیاء کی قبریں. یہ سارے آقا کی دیدار کی غرض سے جاتے تھے اور اپنی پوری زندگی آقا کے انتظار میں وہاں گزار کر اپنی جان جانے آخری کے سپرد کر دی, مگر در مصطفیٰ نہیں چھوڑا, در مصطفیٰ نہیں چھوڑا. وہ سارے انبیاء کی ابرا اربا 1,24,000 انبیاء آقا جہاں کے منتظر کھڑے ہیں, صفے سیدھی کرا دی گئی ہے, منادی کرا دی گئی ہے, اے میرے انبیاء میرے محبوب کا دیدار کی چاہت رکھنے والوں آؤ, تمہارے جو دیدار کا مقصد ہے تمہارے میرے محبوب کی دیدار کی طرف لیے تم مکہ مکرمہ کا رخ کرتے رہے مگر زیارت نصیب نہیں ہوئی, آؤ صفوں کے اندر کھڑے جاؤ, نہ صرف میرا محبوب تمہیں اپنا دیدار کروائے گا بلکہ تمہاری امامت بھی کروائے گا. امام الانبیاء جب انبیاء صفے بنا کر کھڑے ہو گئے, تاجدار انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پر وہاں پر تشریف لائے اور نہ صرف زیارت کروائی بلکہ تمام انبیاء کو با جماعت نماز پڑھنے کا آقا دو جہاں کی اقتداء میں موقع بھی فراہم فرمایا. تو میرے دوستو یہ وہ ہستی ہیں میرے اور آپ کے نبی جس پر اللہ رب العزت نے جو ہے سلسلہ نبوت کا اختتام فرما دیا, سلسلہ نبوت کا کیا کیا اختتام کر دیا. اور میں نے عرض کیا کہ وہ اس کو اگر مہر کا معنی لیتے تو اس مقام کو بھی مہر مان لیا جائے تو مہر کا مطلب یہ بھی بنتا کہ جب کوئی خط لکھا جاتا, تحریر لکھی جاتی ہے, تحریر کے بعد جب ساری تحریر مکمل ہو جاتی ہے تو مہر کہاں پر لگتی ہے بولیے, اینڈ پہ کہاں لگتی ہے؟ اگر انہی بدبختوں کی مان لی جائے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مہر ختم نبوت ہے, ہم مان لیتے ہیں مہر ہے مگر ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ مہر اینڈ پہ لگائی جاتی ہے اور جہاں مہر لگتی ہے
اس سے آگے تحریر نہیں لکھی جاتی. ارے تاجدار انبیاء کے سر پر اللہ رب العزت نے خط نبیت کی وہ مہر آقا جہاں کی پشت پر لگا کر بھیجا, آقا جہاں کے دست اقدس میں وہ مہر تھما کر بھیجا کہ وہ انبیاء کے سلسلے کی جو تحریر چلی ہوئی تھی جس ہستی پر ختم ہوتی ہے وہ میرے آپ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. وقت مختصر ہے, میں آخری بات کر رہا ہوں. تو میرے دوستو, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے خاتم الانبیاء بنا کر بھیجا. کیا بنا کر بھیجا؟ خاتم الانبیاء. نبوت کا سلسلہ تاجدار انبیاء پہ ختم ہو گیا. تو خاتم الانبیاء اور ختم نبوت کا یہ عقیدہ جو لے کر ہم پیدا ہوئے ہیں, اللہ رب العزت ہمیں ساری زندگی اسی عقیدہ پر زندہ رکھے اور اسی عقیدہ پر ہمیں موت عطا فرمائے. اور یہ جو فتنے در بدر جا بجا ہمارے ایمان کو کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اللہ رب العزت ہمیں ان ابتلاؤں اور آزمائشوں سے محفوظ فرمائے. یاد رکھ لیں, اگر ایمان میں سے ختم نبوت کا عقیدہ متزلزل ہو گیا یا نکل گیا تو پلے کچھ نہیں بچتا. تو علماء نے یہ بات کہی ہے کہ آج کے دور میں, آپ کے لیے میں خاص بات کر رہا ہوں, چلے میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں, آئے ہائے, کہ اگر کوئی آپ سے کہے کہ جس طرح صحابہ نے, حضرت ابو ہریرہ نے, حضرت انس بن مالک نے, دیگر صحابہ, حضرت زید بن حارثہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے تھے, وہ جو حضور کی خدمت اقدس میں ہر وقت صحابی رہتے تھے, جس طرح انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی, آپ کا دو جہاں کے پاؤں مبارک بھی دبائے ہوں گے, آپ کا دو جہاں کے کندھے مبارک بھی دبائے ہوں گے, سر مبارک بھی دبایا ہوگا, خادم خدمت تو کرتا ہے نا, آپ کا دو جہاں کی کمر مبارک بھی دبائی ہوگی, قدموں کے بوسے بھی لیے ہوں گے, خدمت بھی کی ہوگی, تو آپ کا دل کرتا ہے کہ ہمیں ایسا موقع مل جائے, ہمیں وہ لمحہ میسر آ جائے کہ ہم بھی اسی طرح تاجدار کائنات کی خدمت کریں. دین کی خدمت کرنا اور ہے, ذاتی خدمت کرنا اور ہے. دین کی خدمت کرنا یہ ہے کہ حضور کے دین کی تبلیغ کریں, اللہ رب العزت نے قرآن اور حدیث کے جو اس کا پرچار کریں, یہ دین کی تبلیغ ہے. مگر جو میں نے ذکر کیا, یہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی خدمت ہے. کیا خدمت ہے؟ ذاتی خدمت ہے. علماء نے یہ بات لکھی ہے اور کہی ہے, جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کے تحفظ کی اس دور میں کوشش کرتا ہے, وہ تاجدار انبیاء کی ذاتی خدمت کرتا ہے. وہ اسی طرح ہے جس طرح آج کے اس دور میں آقا جہاں کی صحبت میں بیٹھ کے تاجدار انبیاء کے پاؤں دبا رہا ہو. وہ آج 14 صدیاں بعد اس دور میں آقا جہاں کی مبارک زلفیں سنوار رہا ہو, وہ آقا جہاں کا سر مبارک دبا رہا ہو, آقا جہاں کے مبارک کندھے دبا رہا ہو, آقا جہاں کی کمر مبارک کو دبا رہا ہو. تو آئیے, میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آج اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم سے حضور اپنی ذاتی خدمت لے لے, تو حضور کی ختم نبوت کا تحفظ کریں. آج رات انشاءاللہ العزیز بعد از نماز مغرب انصاری پارک شداب پلی, وہاں تاجدار ختم نبوت کانفرنس منعقد ہو رہی ہے, جس میں خصوصی خطاب ملتان سے حامد سید کاظمی شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ آپ کا ہوگا, تحریک منہاج القرآن علماء کونسل کے زیر اہتمام یہ کانفرنس منعقد ہو رہی ہے. اور اس کانفرنس کو رکھنے کا مقصد, ایک تو ربیع الاول شریف میلاد کا مہینہ بھی تھا,
اور دوسرا مقصد کہ گولڈن جوبلی جو ہے عقیدہ ختم نبوت اور قادیانیوں کو جو نان مسلم ڈکلیئر کیا گیا 1973 کے آئین میں, اس کو 50 سال بھی مکمل ہو گئے. اس سلسلے میں وہ کانفرنس منعقد کی گئی ہے. انشاءاللہ عزیز میں نماز عصر کے بعد مہانہ محفل بھی ہم نے جو مزار شریف پر ہوتی تھی قبرستان میں, وہ بھی ادھر مسجد ریسرچ سینٹر میں بیسمنٹ میں رکھ لی ہے, اسی لیے کہ یہاں سے پھر نکلنا جلدی سے آسان ہو جائے. تو آپ تمام احباب کو دعوت دی جاتی ہے, زندگی کے میرے دوستوں یہ لمحات غنیمت ہیں, ان کی قدر کر لیجئے اور قدر کر لیجئے. ہم بھی یہ کہنے والے بنے کہ ہم نے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی خدمت بجا لائی ہے, اور ہمیں بھی یہ نصیب ہو جائے بات کہ حضور کے عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے چند قدم چل کر ایک مقام پر جا کر آقا کی ختم نبوت کا پرچار کیا تھا. مغرب کی نماز کے بعد یہاں سے قافلہ نکلے گا, ہم موٹر سائیکلوں پہ انشاءاللہ جائیں گے. آپ تمام احباب سے التماس ہے, خود بھی تشریف لائیے, اپنے بچوں کو بھی ساتھ لے کر آئیں. مغرب کی نماز عصر کے بعد محفل ہوگی, اس کے بعد ہم مغرب کی نماز ادا کریں گے. نماز ادا کرتے ساتھ ہی قافلے کی صورت میں آپ تمام احباب یہاں سے ساتھ چلے, انشاءاللہ وہ محفل جو ہے 10-11 بجے تک وائنڈ اپ ہو جائے گی, اس کے بعد پھر ہم اکٹھے ہی واپس آ جائیں گے. آپ احباب سے میری التماس ہے, اور میں اعلان کرتا ہوتا ہوں, کبھی زور نہیں دیتا ہوتا, آپ کو پتا پیغام آپ تک پہنچا دیتا ہوتا ہوں مگر زور نہیں دیتا ہوتا, مگر آج کے اس پروگرام کے لیے میں آپ کو زور اس لیے دے رہا ہوں, زور اس لیے دے رہا ہوں کہ میں بھی وہاں پر جاؤں گا, اور کئی دنوں سے وہاں پر محنت ہو رہی ہے, تیاری ہو رہی ہے, فنڈ ریزنگ پیسے اکٹھے کیے گئے اور سارا نظام ہے, میٹنگز ہو رہی ہیں وہ اٹینڈ کر رہے ہیں, مگر میں سمجھتا ہوں کہ میں یہ سب کچھ کر کے بھی پتہ نہیں میرا یہ خدمت قبول ہوگی نہیں ہوگی. کوئی اللہ رب العزت آپ میں سے کوئی نیک آدمی ہمارے ساتھ جوڑ دے جس کے عشق کی وجہ سے اور محبت کی وجہ سے ہماری محنت بھی قبول ہو جائے. تو میں آپ سے یہ زور دے کر التماس کرتا ہوں کہ اپنی تمام مصروفیات کو ترک کیجئے اور وہاں پر تشریف لے کر آئیے, میرے ساتھ چلے. انشاءاللہ یہاں سے ہم نکلیں گے تو اکٹھے ہی پھر انشاءاللہ واپسی ہوگی. اللہ رب سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں عقیدہ ختم نبوت پر زندہ رکھے, ہمیں اور ہماری اولادوں کو زندہ بھی اسی عقیدہ پر رکھے اور موت بھی اسی عقیدہ پر عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.